अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं। मैंने कहा जी आज आपको स्टार्ट से हम बताएं कि हम क्या बनाने लगे हैं। ये प्रेशर कुकर में डाला है हमने 1 कप पानी और उसके ऊपर रखी है स्टीम के लिए जाली। ठीक है, और ये प्रेशर कुकर के साथ मिल जाती हैं और कई दफ़ा नहीं मिलती, तो आप कोई भी जाली इसके ऊपर रखें और इसके अंदर सिंघाड़े धो के अच्छी तरह, ठीक है, उसके बाद फिर ये सिंघाड़े डाल दें। और सिंघाड़े डालने के बाद आपने प्रेशर कुकर को करना है बंद, और बंद करके इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए, सीटी कहते हैं ना, प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ आए और आप इसको बंद कर दें। ठीक है जी, बंद करने के बाद आप यकीन करें कि ये प्रेशर कुकर की स्टीम के अंदर ही ये आपके सिंघाड़े इतने मज़े के, इतने अच्छे गल जाएंगे कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। और कई लोग ऐसे हैं, भाई मैं भी उन कई लोगों में शामिल हूँ, कि हम सिंघाड़े बनाते थे ना, पानी डाल देते थे और पानी में पकते थे और उसके बाद हम सिंघाड़े निकाल लेते थे। ये देखें, ये तरीका सही तरीका है। ये भी मैंने किसी का तरीका देखा था, मैंने कहा भी आप लोगों को भी दिखाऊं और बताऊं। ये देखें, स्टीम में सिंघाड़े तैयार हो चुके हुए हैं। ठीक है, इस तरीके से आप बनाएं। सिंघाड़ा एक तो टूटता भी नहीं है और बहुत अंदर से अच्छा मज़े का रहता है। ये आजकल ज़रूर आप लोग खाएं। अच्छा जी, मैं शॉपिंग के लिए जो गई थी, मुझे आ रहे थे मैसेज कि आप क्या लेके आई हैं, क्या लेके आई हैं, आपने हमें बताया नहीं, दिखाया नहीं। तो मैंने कहा जी ऐसा ना हो कि आपको ना दिखाऊं, और हो नहीं सकता। अब ये है कि मैं ये सूट सोच रही थी कि स्टिच हो जाए फिर दिखाऊं, पर मैंने कहा नहीं भाई, मुझे कहा गया है तो फिर मुझे लाजमी दिखाने हैं। और ये देखें जी, ये हैं सूट, और पिक्चर तो पूरी क्लियर नहीं आई, कोई बात नहीं। सूट आप देखें, कलर आप देखें कैसा है। ये मैंने लिया था क्रॉस स्टिच से और बड़ा खूबसूरत, बड़ा प्यारा कलर था। ये है गर्मियों का, और क्योंकि अभी गर्मी जा नहीं रही, तो मैंने कहा जी जाते जाते प्यारा लगा तो ये सूट अपना स्टिच करवा लूँ। ठीक है, ये देखें, इसके साथ किसी किस्म का कोई पैच नहीं है और चिकनकारी है। दुपट्टे के ऊपर भी ये बाजू है, फ्रंट है, सारा सूट जो है ना वो, ये देखें, इसका दुपट्टा बहुत ही खूबसूरत मुझे लगा था। मुझे अक्सर ना सूटों के जो दुपट्टे होते हैं ना, और जब आप वो सर पे लेते हैं, वो बहुत अट्रैक्ट करते हैं, कि वो आपकी एम्ब्रॉयडरी बड़ी खूबसूरत होनी चाहिए, प्यारी होनी चाहिए, और अच्छा एलिगेंट सा, प्यारा खूबसूरत सा सूट। और उम्मीद है कि पसंद आया होगा। जब ये स्टिच हो जाएगा तो फिर मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि ये मेरा सूट कैसा रहा। और एक सूट मैंने और लिया था, वो था सफ़ायर से। सफ़ायर से मैंने सूट जो लिया, ये था गरम सूट और सर्दियों का। इसके साथ थी शॉल, और ये इसके साथ है ग्रीन कलर की शॉल, और साथ ये मस्टर्ड सूट था। और ये है इसकी पिक्चर। ये अभी नए जो सूट्स आए थे ना, नई कलेक्शन, ये उसी में आया है। तो पिक्चर मैं आपको सही तरह दिखा नहीं सकी, पर सूट आपको मैंने पूरे खोल के ठीक दिखा दिए हैं। ये देखें जी, ये सारे सूट्स थे। अच्छा, बहरहाल उम्मीद है कि आपको वैसे मेरे सूट पसंद आए होंगे। वैसे तो ये है कि मुझे पता है कि मेरी चॉइस बहुत अच्छी है। मैं अपने मियाँ मिठू अपने मुंह नहीं बनती, पर वैसे मैं आपको बताऊं कि मुझे अनस्टिच कपड़ा पसंद है। मेरी कोशिश होती है मैं अनस्टिच ही लूँ। जो स्टिच होता है मुझे वो पसंद इतना नहीं आता। और ये देखें, ये सारा इसका घेरा है शर्ट का। इतनी खूबसूरत अच्छी एम्ब्रॉयडरी थी, साइड पे पैनल्स थे, उन पे भी बड़ी अच्छी एम्ब्रॉयडरी थी। फुल नेक थी इसकी, जो एम्ब्रॉयडरी से भरी हुई थी। और ये सफ़ायर के न्यू आर्टिकल्स में से सूट है, और साथ इसके सिर्फ एक पैच था। मैंने कहा जी आपको दिखाऊं, दिखाए बगैर तो आपको पता है हम रह ही नहीं सकते। तो बस जी यहाँ से कपड़े लिए, और ये मेरा 2 दिन का व्लॉग है। ये एक दिन का ना समझना, ये 2 दिन का व्लॉग है। और मैंने कहा जी आपको ज़रा थोड़ा सा इकट्ठा करके दिखाऊं। उम्मीद है ये भी सूट आपको मेरा पसंद आया होगा। और ये देखें, ये इसकी लेस है, और ये सूट है कंप्लीट। अब ये 2 सूट जो हैं ये मैंने करवाने हैं स्टिच। और अब आप लोगों को जैसे कि पता है कि मैंने जाना है पिशावर, और पिशावर है जी मेरी नंद के बेटे की मंगनी। उसके लिए मैं सूट देख रही थी कि मुझे कोई सूट ख़रीदना है कि अच्छा प्यारा सा हो।
مجھے کام والے کپڑے جو ہیں نا بالکل اب پسند نہیں آتے ہیں، مجھے ہوتا ہے کہ بنارسی ٹائپ ہوں، بڑے اچھے خوبصورت لگیں، بس کوشش یہی ہوتی ہے کہ انسان کو اپنی ایج کے ساتھ ساتھ نا اپنے کپڑوں پہ اپنی چیزوں کو بھی نا تھوڑا سا چینج کرنا چاہیے، کیونکہ آپ اتنے ہی ڈیسنٹ لگتے ہیں۔ آپ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس ایج میں بھی آ کے بالکل ہی ایسے کپڑے پہنے جو آپ پہ سوٹ نہ کر رہے ہوں۔ سمجھ سکتے ہیں آپ لوگ، کیونکہ ہر انسان کی اپنی باڈی شیپ ہوتی ہے، تو آپ کو اسی حساب سے کپڑے پہننے چاہیے۔ اور یہ میں آ گئی تھی الفجر بنارسی پہ، ان کے اتنے خوبصورت بنارسی کے سوٹس تھے۔ مجھے تو ویسے یہ شاپ اتنی پسند ہے کیونکہ میں ان سے کپڑے لے چکی ہوئی ہوں، اور آپ کو پتہ ہی ہے میں نے پہلے بھی جو سوٹ لیے تھے وہ انہی کی شاپ سے لیے تھے۔ اور یہ دیکھیں جی، میں اس قسم کا کوئی سوٹ لینا چاہ رہی تھی، تو میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتاؤں، جن بیٹیوں کی بچیوں کی شادیاں ہیں وہ یہاں سے ضرور سوٹ خریدیں۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ یہ کپڑا ایسا ہے جو کبھی پرانا نہیں ہوتا۔ تو یہ سارے تھوڑے کپڑے پڑے ہوئے تھے، میں نے کہا جی یہ میں آپ لوگوں کو ذرا دکھاؤں، اگر آپ کو بھی پسند آئیں تو آپ ضرور لاہور میں الفجر بنارسی ہے، مون بنارسی ہے، یہ ان سب کے پاس ضرور آئیں۔ اور یہ مجھے شالز بہت اچھی لگی تھی بنارسی کی، یہ چار آپ کو جو نظر آ رہی ہیں یہ تقریباً 40,000 پھر 35-30 کی رینج میں تھیں، بس پہلی والی شال اور دوسری جو تھی زیادہ ایکسپینسو تھی۔ اور وہی باتیں کہتے ہیں جتنا گڑ اتنا میٹھا، تو بس جی جیسے جیسے آپ گڑ ڈالیں ویسے ہی اتنا ہی میٹھا ہو جاتا ہے، جتنے پیسے ڈالیں گے اسی حساب سے آپ کو چیز ملے گی۔ اور بس جی پھر سوٹ کے لیے آئی تھی اپنی فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، ہسبینڈ کے ساتھ، اور پھر آنا تھا فرنیچر کی شاپ پہ۔ یہ دیکھیں جی کتنے خوبصورت فرنیچر پڑے ہوئے ہیں جی، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کیا کیا پرائز رینج ہے ان کی۔ تقریباً 45 کے قریب یہ جو آپ کو سیٹس نظر آ رہی ہیں وہ ہیں، اور باقی ڈبل بیڈ بھی 80-90 سے سٹارٹ ہیں، اور جیسے جیسے آپ رینج اپنی بڑھاتے جائیں اسی طریقے سے ہیں۔ فرنیچر کی شاپ پہ آ کے نا بڑا اچھا لگتا ہے۔ یہ سامنے جو دو آپ کو بیڈ نظر آ رہے ہیں نا، یہ تقریباً 95,000 کے تھے، اور یہ بالکل براؤن والا جو تھا یہ 85 تھا، اس کے ساتھ بھی 85,000 کا تھا۔ اور بس جی مختلف شاپس تھیں، اور مجھے یہ تھا کہ مجھے فرنیچر کی پکچرز بناتے ہوئے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا ان سے کہ میں بنا سکتی ہوں، انہوں نے کہا ہاں جی بالکل آپ بنائیں۔ یہ ٹیبلز آج کل بہت ان ہیں، اور آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا، کیونکہ وہی بات آ جاتی ہے اب جیسے جیسے کہتے ہیں نا کپڑوں کی اور ان چیزوں کی چینجنگ ہوتی جا رہی ہے، اس طرح فرنیچر بھی پہلے سے زیادہ چینج ہوتے جا رہے ہیں۔ تو مجھے یہ چیئرز کی نا پوشش بہت اچھی لگی تھی، کیونکہ میں نے اپنی پوشش کروانی تھی چیئرز کی، تو میں اس لیے یہ ذرا کلوز کر کے یہ پک کی۔ بس جی فرنیچر جو لینا تھا وہ تو ہم نے لے لیا، اور پھر خیر سے ہم نے کہا جی تھکاوٹ بھی اتنی ہو گئی تھی کہ اب کیا کیا جائے، تو پھر یہی سوچا جائے کہ اب ہم چلتے ہیں لیبرٹی، اور ہم چلے گئے لیبرٹی برگر۔ یہ دیکھیں جی آپ اتنے ہی خوبصورت لگ رہے ہوتے ہیں نا اسکرین پہ، تو بڑا اچھا روشنی اور بڑی اچھا نظر آ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ میں اس ٹائم ہوں لیبرٹی مارکیٹ کی سائڈ پہ، اور یہاں سے ہم لوگ کھاتے ہیں لیبرٹی بیف برگر۔ ہمیں وہ پسند ہیں، اور ہر کسی کو نہیں پسند آتے، ہر بندے کی اپنی چوائس ہوتی ہے، کسی کو ذرا اچھی جگہ سے زیادہ اور اس سے زیادہ اچھی جگہ پر مجھے لگتا ہے کہ آپ وہ چیز کھائیں جو ریزنیبل ہو، صاف ستھری ہو، اچھی ہو، آپ بجائے کوئی بہت مہنگی جگہوں پہ جا کے کھائیں اور وہاں پہ آپ کو کھانے کا مزہ نہ آئے۔ تو بہرحال ہر کسی کو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا جو پسند ہوتا ہے انسان وہی کھاتا ہے، اور ان کے برگرز جس نے نہیں کھائے لاہور میں رہتے ہوئے وہ لیبرٹی برگر ضرور ٹرائی کریں۔ اور جی بس یہ آ گیا تھا ہمارے پاس ایک لڑکا، اور وہ چیزیں کچھ سیل کر رہا تھا، تو مجھے ہوتا ہے کہ اس طرح کے لوگ آتے ہیں نا، آپ ان کی ضرور ہیلپ کیا کریں، ان سے ضرور چیزیں خریدا کریں۔ میں نے بھی یہ دو لے کے رکھ لیا، میں نے کہا چلو کوئی چھوٹا موٹا بچہ کبھی گھر میں کوئی آ ہی جاتا ہے اس کو دینی پڑ جاتی ہے، تو بس وہ پھر میں نے ان سے لے لیا یہ ٹرائی۔ اور اب آگے تھے برگرز، تو میرے ہسبینڈ سب بچوں کو برگر پکڑا رہے تھے، تو ہماری عادت ہے کہ ہم انہیں یہی کہتے ہیں کہ پیک کر کے لے آنا، پر ہم ان کی پلیٹس میں نہیں کھاتے، تو ہم ڈبے میں ہی پیک کھا پی کے وہیں پہ باکسز ان کے واپس کر دیتے ہیں۔
امید ہے چھوٹا سا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. میرے بہت زیادہ واچ آورز کم ہو رہے ہیں، تو کوشش کریں میری ویڈیو ضرور دیکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے جی، خدا حافظ.